बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल। मैं हूं सुमेरा खान। कल हमने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की एक अहम तरीन मुलाकात की बात की थी, वही हुआ जिसके हवाले से कुछ स्पेकुलेशंस भी थी, कुछ बातचीत जारी थी, कुछ लोगों के मैंने ट्वीट्स देखे, कुछ उनकी राय देखी। यकीनन मामला इतना आसान नहीं है जितना इसको लोग समझ रहे हैं। कल भी मैंने यही बात की कि इस कमेटी में बहुत से अहम फैसले होंगे। इसमें सबसे अहम फैसला जो लिया गया, जिसमें पाकिस्तान की टॉप की सिविल और मिलिट्री यानी सिविल अस्करी जो हमारी टॉप की लीडरशिप है, क़यादत है, उन्होंने इस मीटिंग में हिस्सा लिया। इसके अलावा अहम तरीन मुलाकात, इस पूरी मीटिंग में अहम तरीन जुज़्व ये था कि अमेरिका में पाकिस्तान के साबिक सफ़ीर असद मजीद वो शामिल थे इसमें ब्रीफिंग देने के लिए। वो क्यों शामिल थे? उन्होंने उस एलिजेड डिप्लोमेटिक केबल, जिसको कभी डिप्लोमेटिक केबल कहा जाता है या जिसको साइफ़र भी कहा जाता है, उसके लिए एक सबसे मशहूर नाम आजकल साइफ़र है, और साइफ़र के हवाले से बात करते हैं। असद मजीद ने भी इस पूरे मामले पर रोशनी डाली। साइफ़र का क्या मामला है? साइफ़र के हवाले से बहुत से लोग डिप्लोमेटिक जो इन टर्म्स को नहीं समझते, वो इसको ख़त समझते हैं, वो इसको ख़तो किताबत समझते हैं, वो इसको एक तरह का पैगाम समझते हैं कि जो बस इन राइटिंग किसी ने लिख दिया और वो आ गया। ऐसा नहीं है। साइफ़र एक बहुत अहम तरीन कम्युनिकेशन का एक ज़रिया होता है, जो कि पूरी दुनिया में सिफारतकारों की अपनी मर्ज़ी नहीं होती कि वो अपनी मर्ज़ी से साइफरिंग करेंगे अपने मुल्क में, यानी अपने जहाँ पे जिस मुल्क में वो बतौर सफ़ीर तैनात हैं या डिप्लोमेटिक पर्सनालिटी तैनात हैं, बल्कि ये उनके ऊपर एक बाइंडिंग, एक उनके ऊपर वाजिब करार दिया जाता है कि वो जो भी हसास तरीन बातचीत करेंगे उसको वो बज़रिया साइफ़र करेंगे, यानी बज़रिया मरासला करेंगे, डिप्लोमेटिक केबल करेंगे। ये बहुत अहम तरीन एक कम्युनिकेशन का ज़रिया होता है किसी भी सिफारतकार का अपने मुल्क के साथ। अब ये तमाम तर बातें शुरू कहाँ से होती हैं? पिछले साल के आखिरी महीने में जब डोनाल्ड लू का नाम लिया जाता है, अमरीकी स्टेट के एक ऑफिशियल हैं और एशिया डेस्क को देखते हैं, यकीनन थर्ड टायर लीडरशिप में उनका नाम आता है। अमेरिका की जानिब अगर देखा जाए थर्ड भी नहीं, फोर्थ टायर लीडरशिप में उनका नाम आता है या ऑफिशियल्स में उनका नाम आता है। उनकी मुलाकात होती है असद मजीद से, उनको बुलाया गया था और जिस वक्त ये तमाम तर बातचीत चली, अब ये यहाँ पर इमरान खान का नुक्ता नज़र एक तरह से बिल्कुल ठीक है कि अमेरिका को ऐसी क्या वजूहात नज़र आई जिसकी वजह से उन्होंने मुझे हटाने का कहा। इस जाने बातें हैं बाद में, मगर यहीं से वो बातचीत शुरू होती है कि आखिर उन 2-3 महीनों में ऐसी क्या बात हुई। बज़ाहिर तो इस्लामोफोबिया के हवाले से बात की जा रही है। बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि क्योंकि इमरान खान ने 15 मार्च को इस्लामोफोबिया का दिन, एंटी इस्लामोफोबिया का दिन डिक्लेयर कराया इसलिए, मगर वो बहुत बाद में हुआ। कोशिशें बहुत पहले से जारी थी। यकीनन ये सेहरा, ये क्रेडिट इमरान खान का है, लेकिन अभी भी उन तमाम तर वजूहात पर बात करने की ज़रूरत है कि वो क्या वजूहात थी जिसकी वजह से ये ज़रूरत पेश आई कि अमरीकी जो स्टेट डिपार्टमेंट है उन्होंने डॉक्टर असद मजीद को बुलवाया और उनसे बात की। और अलेजिडली जो साइफ़र, क्योंकि अभी तक क्योंकि पब्लिक नहीं है, वो क्लासिफाइड है अंडर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के, जो कि पाकिस्तान के खुफिया दस्तावेज़ात को खुफिया रखने का हुक्म जारी करता है। अभी तक ये वजूहात सामने नहीं आई कि वो क्या वजूहात हैं जिसकी बिना पर अमेरिका को ये बात करनी पड़ी असद मजीद से। असद मजीद आज ब्रीफिंग में कहते हैं कि ये उनके साथ जो बात की गई, उन्होंने इसको साइफ़र किया, यानी ये डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में कोड्स होते हैं और वो कोड्स पाकिस्तान के लिए जैसे दूसरे मुल्कों के असाइंड है, जैसे इमरान खान ने अपने एक स्पीच में भी कहा था, इस तरह पाकिस्तान के लिए भी असाइंड है। बिल्कुल ठीक बात है। अब वो कोड अगर पब्लिक किया जाता है तो वो दुनिया भर में पता चल जाएगा कि पाकिस्तान की सिफारतकारी ज़बान जो है वो किन कोड्स में होती है। साइफ़र इसलिए एक बहुत हसास तरीन नौयत की चीज़ है। ये तो एक छोटा सा इसके हवाले से बातचीत थी कि अभी तक जो लोग कह रहे थे कि इसको पब्लिक करें, तो उसको पब्लिक इस तरह नहीं किया जा सकता, क्योंकि ये ना सिर्फ पाकिस्तान की सलामती बल्कि जितने भी सुफरा वहाँ पर हैं, ये डायरेक्टली उनकी हिफाजत, उनके तहफ़्फ़ुज़, उनकी सलामती, उनके सिक्योरिटी के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला होगा। किसी को भी हाथ में आ जाएंगी वो तमाम तर तफसीलात, वो तमाम तर हसास नौयत की कोडिंग डी कोडिंग, जिनके ज़रिए वो पाकिस्तानी तमाम तर सफारत खानों को फिर अटैक कर सकते हैं। आगे चलते हैं। आज की ब्रीफिंग में ARY पर एक खबर चली कि असद मजीद को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो कि मौजूद थे वहाँ पे, इसके अलावा DGISI जनरल नदीम अंजुम मौजूद थे, सर्विसेज चीफ्स थे और तमाम तर वो लोग मौजूद थे जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के साथ बिलवास्ता उनका
رابطہ ان کا واسطہ ہوتا ہے یا ان کا اس کے ساتھ لنک بنتا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف انہوں نے صدارت کی, انہوں نے ہی سمن کی تھی یا کنوین کی تھی. اس کا لنک دیا جاتا ہے کہ انہوں نے اپنے پہلے خطاب میں کہا تھا کہ سائفر کی مکمل تحقیقات کی جائیں گی, اور اگر یہ درست ثابت ہوا, اس میں بیرونی سازش ثابت ہوئی, تو وہ اس میں عمران خان کے ساتھ کھڑے ہوں گے اور وہ اس کی مکمل جو اس کا ایک کورس آف ایکشن ہوگا وہ کریں گے. اب اس کا اعلامیہ یہ کہتا ہے کہ سازش اس کے اندر سازش جو ہے اس کے ثبوت نہیں ملے, جو آج نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اعلامیہ ہے. سازش کے کیوں ثبوت نہیں ملے؟ کیونکہ بقول نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا انہوں نے کہا کہ ہم نے پہلے بھی, جب وزیر اعظم عمران خان تھے ان کی زیر صدارت جو کمیٹی میں اعلامیہ تھا, ہم اس کو انڈورس کرتے ہیں. اسے مداخلت تو کہا جا سکتا ہے, یعنی امریکہ کا یہ کہنا کہ اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہے تو معاف کر دیا جائے گا. یہ وجوہات نمبر 1 میں آپ کے سامنے رکھوں گی کہ یہ جملہ اس کو آپ الگ سے کر کے رکھ لیں. جو میرے سوالات اٹھتے ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک یہ جملہ کہ اگر تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جاتی ہے تو اس کو تمام تر چیزوں کو معاف کر دیا جائے گا. اور پھر جو شیریں مزاری نے بھی ایک عبدالقادر کو انٹرویو دیتے ہوئے بات کی کوٹ ان کوٹ کہ انہوں نے کہا کہ عمران خان جو ہے وہ آئزولیٹ ہو جائے گا اور پھر ہمیں اس کو ہیڈ آن لینا پڑے گا اگر عمران خان کو ریموو نہیں کیا جاتا. تو یہ چیزیں دو بہت حساس نوعیت کی سامنے آج کھل کر آئی ہیں. شیریں مزاری نے کوٹ ان کوٹ پہلی مرتبہ وہ ایک ایسی آفیشل میں ان کو کہہ سکتی ہوں کہ جنہوں نے کوٹ ان کوٹ اس سائفر کے مندرجات کو پڑھ دیا ہے. اب یہ ایک نیا پینڈورا باکس کھل چکا ہے. اس پینڈورا باکس کا اختتام کہاں ہوتا ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ بہت اب ایک نئی صورتحال جو ہے بہت عجیب و غریب رخ اختیار کرتی جا رہی ہے. معاملات خراب ہوں گے اس کے بعد, اور کیوں ہوں گے؟ کیونکہ آہستہ آہستہ مجھے لگتا ہے کہ جو میں نے پیچھے تمہید باندھی کہ سائفر کو ڈی کوڈ کرنا پھر پبلک کے سامنے رکھنا کیوں بہت زیادہ ایک خطرناک صورتحال اختیار کر سکتا ہے, وہ اس کی یہی وجوہات ہیں کہ یہ پاکستان کی سلامتی کے لیے بہت بڑا خطرہ بن جائے گا. لیکن اب یہ لگ رہا ہے, میں آنیسٹلی آپ سے بات کروں گی, اب یہ لگ رہا ہے کہ یہ معاملات اب جا رہے ہیں, کوئی ایسا مقام آ جائے گا کہ مجھے لگتا ہے کہ اس کی کاپیز, اس کی فوٹو کاپیز, زیروکس عمران خان کے پاس ضرور ہوگی, اور پھر اس کو نیشنل اسمبلی کے سیکریٹریٹ میں بھی رکھ دیا گیا, پارلیمنٹ کے. تو اس کو جب اتنے ہاتھوں میں دے دیا گیا ہے, وہ اتنے ہاتھوں میں آ چکا ہے, تو خدا نخواستہ کل کسی نے غصے میں اگر اس کو پبلک کر دیا تو کہاں گئی نیشنل سیکیورٹی اور کہاں گیا ملک کا تحفظ اور اس کی ملک کی ضمانت؟ یہ تمام تر سوالات میں آپ سے ڈسکس صرف نہیں کری بلکہ میں اس کے سلوشن کی جانب بھی آؤں گی کہ کیا ہونا چاہیے. یہ تمام تر جنگ اس وقت پاکستان کے اندر ہے. اس میں صرف ایک بیرونی قوت کا نام ہے جس کا نام ہے امریکہ, اور اس کا نام جو ہے الہان عمر آئیں اس دن, ان کے حوالے سے بھی ایک کانسپریسی تھیوری جو ہے وہ کی گئی کہ شاید وہ پریزیڈنٹ بائیڈن کا کوئی پیغام لے کر آئی ہیں عمران خان کے لیے. ہو بھی سکتا ہے, بالکل, میں یہ نہیں کہتی کہ ایسا نہیں ہو سکتا. دنیا میں جمہوریتیں بہت عجیب و غریب طریقے سے کام کرتی ہیں, جن کو ڈیپ سٹیٹس بھی کہا جاتا ہے. ڈیپ سٹیٹس بہت عجیب طریقے سے کام کرتی ہیں. میں معافی چاہوں گی کہ دھوپ کی کبھی شیڈ آن اور کبھی آن اینڈ آف ہو رہا ہے. آئی ہوپ کہ آپ کو اس سے زیادہ کچھ تکلیف کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. لیکن اگر حکومتوں کا یہی طریقہ کار ہے تو پھر آپ دیکھیں گے کہ اسی امریکہ کے ساتھ عمران خان کے تعلقات صحیح کر دیے جائیں گے, یا امریکہ خود کر لے گا, کیونکہ ایسا ہوتا ہے جمہوریتوں میں. ایسا ہوتا ہے جب چیز ایک ٹیمپریچر سے اوپر چلی جاتی ہے تو اس ٹیمپریچر کو کول ڈاؤن کیا جاتا ہے وسیع تر مفاد میں دونوں ممالک کے. لگ یہ رہا ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا, میں صاف بات کروں گی, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا بہت سے سوالات سے پہلو تہی کرنا, ان کا جواب نہ دینا, پھر پچھلے اعلامیے کو انڈورس کرنا اور صاف یہ کہنا کہ اس میں سازش نہیں ہے, مداخلت ہے. حالانکہ مداخلت اور سازش دونوں ایک ہی چیزوں کے نام ہیں. اگر اس کو اس طرح دیکھا جائے تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اس تمام تر ٹیمپریچر کو کول ڈاؤن کرنے کی, ملک میں انتشار کی فضا کو کم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ کوشش کامیاب ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی, اس کا جواب تو آنے والے وقت میں ملے گا. اگلے 48 گھنٹے بہت اہم ہیں کیونکہ اس کمیٹی کے اعلامیے پہ عمران خان کا ریاکشن ضرور آئے گا. ہو سکتا ہے جب تک آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں آ بھی گیا ہو, میں ایک اور کوئک شارٹ ویڈیو بنا دوں گی یوٹیوب کی. میرا رابطہ بھی ہے ان کے ہاں, بہت سے لوگوں سے رابطہ ہے, اور وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اگلے چند ہفتوں میں وہ سرپرائز دیں گے. وہ سرپرائز کیا ہوتا ہے وہ بھی آنے والے وقت پہ پتہ چلے گا. مگر میں یہ ایک چیز سینس کر سکتی ہوں کہ مجھے لگ یہ رہا ہے کہ اس سائفر کی کوئی فوٹو کاپی, کوئی تصویر, کوئی امیج عمران خان نکالنے والے ہیں. مجھے یہ لگ رہا ہے. آئی ہوپ ایسا نہ ہو کیونکہ آلریڈی بہت رائتہ پھیل چکا ہے. میری دعا ہے کہ ملک کے معاملات ملک کے اندر سلجھائے جائیں.
جنرل باجوہ ہوں، جنرل فیض حمید ہوں، جنرل ندیم انجم ہوں، عمران خان ہوں، مجھے سارے عزیز ہیں کیونکہ یہ ایک ہی ملک کے لوگ ہیں. اور دیکھا جائے تو شاید آنے والے وقتوں میں معاملہ سلجھتا دکھائی دے رہا ہے. الہان عمر جب ان سے ملی ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا عمران خان نے بھی اپنے جلسے میں فوج پر تنقید نہیں کی، کسی پولیٹیشین کا نام لے کر نہیں بگاڑا، امریکہ کا نام لے کر نہیں للکارا. یہ بھی کچھ سائنز ہیں. آئی تھنک ہمیں کھلے ذہن سے تمام چیزوں کو سوچنا چاہیے، کیونکہ کل کو اگر عمران خان ہی اس تمام تر ٹیمپریچر کو کول ڈاؤن کرنے کے لیے تھوڑا جھک جاتے ہیں تو شاید مینٹلی ہمیں اس کی ابھی سے تیاری کرنی چاہیے. آنے والے وقتوں میں وہ اسلام آباد کی کال دیتے ہیں نہیں دیتے وہ بہت دور ہے. اس میٹنگ کے بعد ان کا کیا ریاکشن ہوتا ہے وہ بہت اہم ہے دیکھنے والا. آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اجازت چاہتی ہوں. لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور دعا کیجیے گا ملک کی سلامتی کے لیے. اللہ کی امان.